أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزيزان من आज मार्च 1971 की 7 तारीख है और दरसे कुरान करीम का आगाज सूरह अन-निसा की आयत 175 से हो रहा है 4/175। सूरह अन-निसा की ये आखिरी आयत है और कुरान करीम का अंदाज ये है कि वो अपने चैप्टर या सूरत के आखिर में बात को सिमटा कर समझाता है, जिसे हम अंग्रेजी में सम अप करना कहते हैं। और इस सिमटाने का भी उसका अंदाज बड़ा ही निराला, बड़ा ही मौजज़ाना है। आखिर में बात ये कही गई थी कि कौमों की तबाही उस वक्त होती है जब वो दीन के मामले में गुलूम करते हैं, मुबालगा करते हैं। पिछले दर्स में ये बात सामने आ चुकी थी कि दीन अपने मकाम से गिरता उस वक्त है जब उसमें मुबालगा किया जाता है, और मुबालगा ये है कि जिस मकाम पर किसी को रखना चाहिए उसे उस मकाम से आगे बढ़ा दिया जाता है। मजहब के मामले में कोई अहले मजहब भी अपने किसी बुजुर्ग की शान में गुस्ताखी नहीं करता, यानी उसे वो उसके मकाम से नीचे नहीं गिराता। वो करता ये है कि उसे उस मकाम से ऊंचा ले जाता है, और इसी को गुलूम कहते हैं। और कुरान कहता है कि बस ये वो गुलूम है कि जिसमें वो शय अपने मकाम पर नहीं रहती। दीन तादील का नाम है, हर शय को उसके सही मकाम पर रखने का नाम। जुल्म किसी शय को उसके मकाम पर न रहने देने का नाम है। तो इसमें तनकीस हो, यानी किसी को नीचे उतार दिया जाए तो, और इसमें गुलूम हो, उसके मकाम से आगे बढ़ा दिया जाए तो, दोनों सूरतों में दीन बाकी नहीं रहता, तबाहियां आ जाती है। अब आप देखिए इस गुलूम का मदार खालिस जज्बात पर है। आपको याद होगा कि मैंने इस गुलूम के लिए जो एक शेर पढ़ा था, कि जो समझूं और कुछ खाके अरब में सोने वाले को, अगली बात यह थी कि इसके लिए दलील क्या है तुम्हारे पास। तो उसने दलील की बजाय कहा, यह कहा कि मुझे माजूर रख, मैं मस्ते सहबाए मोहब्बत हूं। यानी ये खालिस जज्बाती चीज होती है, इसके लिए दलील नहीं होती। जो ज्यादा पूछा जाए तो वो कहते हैं कि ये तो वो शय है कि जो नशा पीने से ही आ सकता है, दूसरे को समझाया जा ही नहीं सकता। तो ये चीज जज्बात से मुतालिक है। अब इस चीज की तरदीद करता हुआ चला आ रहा था कुरान, और अजीजाने मन देखिए एक लफ्ज जो उसने उसके बाद इस्तेमाल किया कि ये चीजें तुमने अपने ख्यालात से वजा की, अपने जहन से तराशी, इसमें तुम्हारे जज्बात का ताल्लुक था। दीन या अय्युहन्नास कद जाअकुम बुरहानुम मिन रब्बिकुम, खुदा की तरफ से तुम्हारे पास दलायल आते हैं।
آپ غور کر رہے ہیں کہ قرآن بات تو یوں نظر آئی جیسے اس قرآن کی ایک صفت بیان کی گئی ہے، ایک اس کے متعلق کہ کس مقام پہ برہان لایا ہے قرآن. غلو کے لیے تم صرف جذبات پیش کر سکتے ہو، تمہارے پاس برہان نہیں ہو سکتا. اور دین کی بنیاد برہان پر ہوتی ہے. غلو کی تردید میں جو کچھ کہا گیا تھا اس کے بعد آپ دیکھیے کہ ایک لفظ میں قرآن نے اس کو سمٹا کے رکھ دیا، یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم. دین کی بنیاد دلائل پر ہوتی ہے، عقل پر ہوتی ہے، علم پر، بصیرت پر، فکر پر، تدبر پر، شعور پر. وہ دوسروں سے بھی یہ مطالبہ کرتا ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ اگر تم سچے ہو دلیل لاؤ، میں بھی دلیل پیش کرتا ہوں. ادو الی ربکم علی بصیرتم، ادو الی اللہ علی بصیرتم انا ومن اتبعنی. ہم جو خدا کی طرف تمہیں دعوت دیتے ہیں علی وجہ البصیرت دعوت دیتے ہیں، علم و بصیرت کی بنیاد پہ دعوت دیتے ہیں. میں بھی ایسا کرتا ہوں اور میرے متبع جو ہوں گے وہ بھی ایسا کریں گے. وہ مستر صاحب آئے محبت نہیں کہیں گے اپنے آپ، دلیل دیں گے جو کچھ وہ کہیں گے. وہ کہتا ہے کہ ہم جو تمہارے پاس لے کے آئے ہیں تو برہان لے کے آئے، دلیل لے کے آئے، ریزن لے کے آئے. اس لیے ہماری دعوت اس کی بنیاد برہان پر ہو. ایک چیز تو ہوئی یہ برہان، برہان کرتی کیا ہے؟ اگلا لفظ ہے وانزلنا علیکم نورا مبینا. یہ جو ہم نے کہا ہے کہ برہان والا قرآن ہم نے دیا ہے تمہیں، یہ ہے کیا؟ تاریکی میں، اندھیرے میں ہوتا کیا ہے؟ پہلی چیز تو یہ ہے کہ تاریکی ایک ایسی چادر ہے، وہ اس طرح سے ڈھانپتی ہے ہر شے کو کہ کسی شے کا پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کون سی چیز کہاں رکھی ہے. یہ عجیب قسم کا ایک پردہ ہوتا ہے. کمرے میں مختلف چیزیں پڑی ہوں، اس کے اوپر اگر آپ کو پردہ ڈال دیں، موٹے سے موٹا اگر کوئی چادر بہت بڑی سی دری بھی ڈال دیں، پھر بھی پتہ لگتا ہے کوئی اونچی ہے کوئی نیچی ہے، کچھ نہ کچھ تو اس کا اندازہ ہو جاتا ہے. لیکن جب تاریکی چھا جائے تو آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں نشیب و فراز تک بھی سب ختم ہو جاتے ہیں، گویا وہ ایک ایسا سمندر ہوتا ہے جس کے اندر یہ سب چیزیں گم ہو جاتی ہیں. کسی شے کے متعلق علم نہیں رہتا کون سی چیز کہاں رکھی ہے. میں نے ابھی عرض کیا تھا نا کہ ظلم کے متعلق، ظلم تو کہتے ہی اس کو ہے کہ جس شے کو جس مقام پہ ہونا چاہیے وہ وہاں نہ ہو. غلوب میں یہی ہوا تھا نا. وہ کہتا ہے کہ یہ کیوں ہوتا ہے کہ کوئی شے اپنے مقام پہ نہیں رہتی. وہ کہتا ہے تاریکیاں ہیں جس کی وجہ سے یہ نظر نہیں آتا. اور پھر تاریکی کا دوسرا نقص یہ کہ اندھیرے میں تو رسی بھی سانپ بن کر ڈراتی ہے انسان کو. اب فیصلہ نہیں کر سکتے آپ تاریکی میں کہ یہ سانپ ہے یا رسی ہے. یہ دیکھنے کے لیے کہ ہر چیز اپنے مقام پہ ہے یا نہیں، اور یہ دیکھنے کے لیے کہ اس شے کی اصلیت کیا ہے، وہ رسی ہے یا سانپ ہے، کرتے آپ کیا ہیں؟ آواز دیتے ہیں کہ ذرا دیا لانا بھائی، چراغ لانا، ذرا موم بتی لانا، ماچس جلانا. روشنی ایک ایسی چیز ہے کہ جو یہ بتا سکتی ہے، ایک تو یہ کہ ہر شے کی حقیقت اور اصلیت کو، کہ یہ رسی ہے یا سانپ ہے، اور پھر یہ کہ ہر شے اپنے مقام پہ پڑی ہوئی ہے یا نہیں. روشنی کا یہ کام ہے. اس نے جب کہا ہے کہ ہم نے جو تمہیں دین دیا ہے اس کی بنیاد برہان پہ ہے، دلیل پہ ہے، کہا یعنی وانزلنا الیکم نورا مبینا، ہم روشنی لائے ہیں تمہارے پاس. خود روشنی کی ایک صفت بیان کی ہے. میں نے عرض کیا تھا ناظرین من کہ قرآن کا اعجاز اس کے الفاظ کے انتخاب میں ہے. قرآن کریم نور مبین، روشنی
خود روشنی واضح ہے اور دوسری چیزوں کو واضح کرتی ہے. دوسری چیزوں کو واضح کرتی ہے روشنی, یہ تو بات سمجھ میں آتی ہے. یہ پہلی چیز جو قرآن نے کہی ہے اپنے متعلق وہ بھی بڑی اہم ہے. چراغ اگر کہیں جلتا ہو تو اس کے لیے آپ کو کوئی دوسرا چراغ لانے کی ضرورت نہیں ہوتی جو بتائے کہ یہاں دیا رکھا ہے. روشن چراغ, آفتاب آمد, دلیل آفتاب جسے کہتے ہیں, روشن چراغ یا روشنی جو ہے, لائٹ جو ہے, وہ اپنی ذات کے بتانے کے لیے کسی دوسری روشنی کی محتاج نہیں ہوتی. وہ اپنی دلیل آپ ہوتی ہے. قرآن کریم کو سمجھنے کے لیے خارج سے کہیں کسی چیز کی ضرورت نہیں پڑتی, کسی اور چیز کی ضرورت نہیں پڑتی. یہ ایک جگمگاتا ہوا دیا ہے, چراغ ہے, قرآن نے اسے کہا خود اپنے متعلق. اس لیے یہ اپنی نمود کے لیے کسی دوسری روشنی کی اس کو ضرورت ہی نہیں, محتاج ہی نہیں ہے. یہ جگمگاتا ہوا چراغ ہے. یہ غلط ہے کہ صاحب قرآن کو سمجھنے کے لیے 18 علوم کی ضرورت ہے, یہ ناقص ہے, یہ غیر مکمل ہے, یہ اس کی تکمیل فلاں چیز سے ہوتی ہے. قطعاً نہیں, روشنی فی ذات ہی مکمل ہوتی ہے. وہ اپنی نمود کے لیے, اپنے ظہور کے لیے کسی دوسری روشنی کی ضرورت نہیں ہوتی. جیسا میں نے پہلے مثال کے طور پہ کہا ہے کہ جلتے ہوئے روشن چراغ کو ہم کسی دوسرے دیے سے جا کے نہیں ڈھونڈتے. وہ اپنا پتہ آپ دیتا ہے کہ میں یہاں ہوں. قرآن اپنے سمجھنے کے لیے کسی خارجی روشنی کا محتاج نہیں. علم و فکر کی روح سے اسے سمجھا جاتا ہے. جیسے چراغ کو دیکھنے کے لیے روشن آنکھ کی ضرورت ہوتی ہے, اندھی آنکھ سے دیا جلتا ہوا بھی نظر نہیں آ سکتا. ادھر دیدہ بینا ہونا چاہیے, جسے علم و بصیرت اور فکر و تدبر کہا جاتا ہے. دیدہ بینا اور چراغ روشن, پھر کسی تیسری چیز کی ضرورت نہیں پڑتی اس میں. چراغ روشن نہیں ہے تو بینا آنکھ کچھ کام نہیں دے سکتی, جیسے کہ اندھیرے کمرے میں اندر آنکھ کام نہیں دیتی. چراغ روشن ہے اور آنکھ اندھی ہے, پھر بھی چراغ آپ کے لیے بے فائدہ ہے, کچھ کام نہیں دے سکتا. روشن چراغ اور دیدہ بینا, قرآن کریم, فکر انسانی, بس یہ کافی ہے دنیا میں سمجھنے کے لیے حقائق کے. نور المبین خود روشن ہے اور ہر شے کو روشن کرتا ہے. لہذا جب اس کی روشنی میں دیکھا جائے کہ کس شے کا کون سا مقام ہے, تو اس کے بعد پھر توہم پرستی کی کہیں گنجائش ہی باقی نہیں رہتی. یہ جہاں جہاں آپ نے ان لوگوں کو, ان انسانوں کو, ان قوتوں کو خواہ فطرت کی ہوں یا انسانوں کی ہوں, ان کے مقام سے جو آگے لے گئے ہیں آپ, غلوم کیا ہے آپ نے, تو یہ توہم پرستی ہے. آپ نے قرآن کی روشنی میں ان چیزوں کے مقامات کا تعین نہیں کیا. قرآن کی روشنی میں تعین مقام یہی ہے, خدا سب سے بڑی قوتوں کا مالک, کائنات کی ہر شے اس کے قانون کے تابع مسخر کر دی گئی, انسان خدا کے دیے ہوئے اختیار و ارادہ کا مالک, وہ ان تمام اشیاء کائنات کا علم حاصل کر کے, قوانین کا علم حاصل کر کے ان کو مسخر کر سکتا ہے. لہذا خدا کے نیچے انسان کا مقام ہے. انسان کسی اور شے کے سامنے جھکنے کے لیے پیدا نہیں کیا گیا ہے. جہاں کسی انسان کے دل میں کسی دوسرے انسان کا کسی قسم کا خوف یا حسن طاری ہوگا, انسان اپنے مقام انسانیت سے گر جائے گا. قرآن کریم انسان کو اس کے اپنے مقام سے آگاہ کرنے کے لیے آیا ہے. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ, بڑی عظیم آیت ہے جزا رہی, ان میں سے نہ ہو جانا کہ جنہوں نے خدا کو بھلا دیا. خدا کو بھلا دیا کیا ہوا؟ اسے یاد رکھ لیا تو کیا ہوا, اسے بھلا دیا تو کیا ہوا؟ فلا تکونوا کالذین نسوا اللہ فانساہم انفسہم,
اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ انسان اپنے آپ کے مقام سے بھول جاتا ہے، خود فراموشی اس کا نتیجہ ہوتا ہے، انسان اپنے مقام کو فراموش کر دیتا ہے، خدا کو فراموش کرنے کا نتیجہ یہ ہوتا ہے۔ جسے آپ کہتے ہیں خدا کا ذکر، اس کو سامنے رکھنا قرآن کریم کا ہی وہی تو ذریعہ ہے، ذکر کسی کو کہا ہے قرآن نے؟ اس کا مقصد کیا ہے؟ وہ انسان کے اس کے مقام سے آگاہ رکھتا ہے ہر وقت۔ اسے بھلا دیا جائے تو انسان اپنے آپ کو بھول جاتا ہے، یا تو پھر فرعون ہو جاتا ہے، غلو کی طرف جائے، اور اگر یہ چیز نیچے کی طرف آئے تو پھر وہ کخ مسیدہ ہو جاتا ہے، جدھر جی کرے آ کے لتاڑتا تو رہ جائے۔ بہت بڑا مقام ہے نا آپ کے یہاں، ہو جا کخ مسیدہ جن کہنے رہ جائے، شرف انسانیت سے گری ہوئی چیز۔ قرآن کریم انسان کو اس کے مقام سے آگاہ کرتا ہے۔ اس نے یہ کہا ہے کہ اس میں تمہارا ذکر ہے، اور عربی زبان میں ذکر شرف اور مجد کو کہتے ہیں، قرآن میں خود تمہارا ذکر ہے، اس لیے اس نے اس کو نور مبین کہا کہ خود روشن ہے، کسی دوسری روشنی کا محتاج نہیں ہے، اور ہر شے کو روشنی کا قاعدہ ہے، ہر شے کے مقام کو متعین کر دیتا ہے، خدا کا مقام، کائنات کی چیزوں کا مقام، انسان کا مقام، رسول کا مقام، ہر شے، ہر شخصیت کا مقام متعین کر دیتا ہے۔ یہ قرآن نے بتایا، وہ پہلے سے وہ غلوب کے متعلق بات کرتا چلا آ رہا تھا، دونوں طرف کی چیزیں تھیں، عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا بنایا، یہودیوں نے انہیں مقام رسالت سے نیچے گر کے ان کے خلاف عجیب عجیب قسم کے تہمتیں لگائیں اور کہا کہ ہم نے ان کو لعنت کی موت مار دیا ہے، ان کے صحیح مقام سے گرایا۔ قرآن نے آ کے کہا کہ عبد تھا وہ، خدا کا رسول تھا، یہ ہے مقام اس کا صحیح۔ کہا اس قسم کے مقامات کے تعین کے لیے خدا کی طرف سے جگمگاتا ہوا چراغ آ گیا، اب تواہم پرستیوں کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہی، اور جس قوم کے پاس یہ جگمگاتا ہوا دیا تھا، دیا تو اب بھی یہ روشن ہے، میں نے عرض کیا کہ دیے کی روشنی سے فائدہ وہ اٹھاتا ہے جس کی آنکھ روشن ہو، اندھا نہیں اٹھا سکتا اس سے فائدہ، دیا تو روشن ہے، ہم اندھے ہو چکے ہوئے، جہاں جہاں ہم نے انسانوں کو ان کے مقام سے بلند کیا ہوا ہے، مبالغے کیے ہوئے ہیں، یہ ہماری آنکھ کی نابینائی کا اثر ہے۔ قرآن تو ان کا صحیح مقام متعین کرتا ہے، اما الذین آمنوا باللہ واعتصموا به فسیدخلهم فی رحمت منہ وفضل۔ جو قرآن کی حقیقت پہ ایمان لاتا ہے، دیا لے کے کمرے میں چیزوں کے مقامات کا تعین کرتا ہے، واعتصموا به، صرف ایمان لانے کی بات نہیں، یہ تو ایک دفعہ صداقت کو مان لیا نا، اور اس کے بعد تو اعتصام بڑی ضروری چیز ہے، لازم پکڑنا کسی چیز کو، استقامت اور ثبات کے ساتھ اس کے ساتھ چمٹے ہوئے رہنا۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے، پھر جم کے کھڑے ہو جاتے ہیں اس بات کے اوپر، فتنزل علیہم الملائکہ، تو یہ ہیں جن کے اوپر فرشتے نازل ہوتے ہیں، واعتصموا به، اس کے ساتھ اعتصام ضروری ہے، یہ لوگ ہیں، فسیدخلهم فی رحمت منہ وفضل۔ غور کرتے چلے جائیے، قرآن عزیزہ نے من کس اعجاز سے بات کہتا جاتا ہے، ان کو کیا چیز ملے گی؟ فضل اور رحمت۔ قرآن کریم نے فضل کو یہ دنیاوی زندگی کی معاشی سہولتیں جو ہیں، رزق جسے آپ کہتے ہیں، سسٹیننس کے سامان جسے کہتے ہیں، سامان زیست جسے کہا جاتا ہے، جسے معیشت یا معاشی چیزیں کہا جاتا ہے، اس کے لیے قرآن میں فضل کا لفظ اس نے استعمال کیا ہے۔ معاشی سہولتیں جتنی بھی ہیں انسان کی یہ طبی زندگی جو ہے ان کے لیے ضروری ہے، لیکن قرآن کا مقصود صرف انسان کی طبی نشو و نما تو نہیں، طبی زندگی کی ہی
کے لیے سامان ہم پہنچانا تو نہیں، یعنی صرف یہ نہیں، یہ بھی ضروری ہے، اس لیے کہ فضل بھی تو قرآن نے کہا ہے، انسان کی انسانی صلاحیتوں کی نشو و نما بھی اس کا فریضہ ہے، اس کا نسب العین ہے، اس کے پروگرام میں یہ ہے، یہ چیزیں کہ جن سے انسان کی انسانیت کی نشو و نما ہوتی ہے اسے وہ رحمت سے تعبیر کرتا ہے۔ تو یہ کہتا ہے کہ اعتصام قرآن سے اعتصام کا نتیجہ ہوگا، رحمت بھی ملے گی، فضل بھی ملے گا، معاشی سہولتیں بھی ملیں گی، اور انسانیت کی جتنی صلاحیتیں ہیں جن سے اس نے آگے ارتقائی منازل کو طے کرنا ہے، یہ بھی ساتھ اس کے ملتی چلی جائیں گی، جسے کہتے ہیں دنیا بھی ملے گی اور عقبہ بھی ملے گی، آخرت بھی ملے گی۔ حالانکہ یہ دونوں چیزیں ایک ہی ہیں، یہ تو ایک تسلسل ہے ندی کا۔ بہرحال قرآن کہتا ہے کہ معاشی سہولتیں بھی ملیں گی، انسانیت کی نشو و نما کے لیے جس سامان کی ضرورت ہے وہ بھی انہیں حاصل ہو جائے گا۔ وَيَهْدِيهِمْ إِلَيْهِ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، اور انہیں وہ خدا ایسے سیدھے اور متوازن راستے پہ چلائے گا۔ مستقیم سیدھا ہی نہیں ہوتا بلکہ توازن کو دوش راستہ بھی ہوتا ہے، جس میں نشیب و فراز نہ آئے، اس قسم کے راستے پہ چلائے گا۔ لفظ یہاں تھا یہدیہم الیہ، انہیں عام لفظی ترجمے کے اعتبار سے کہا جائے گا کہ وہ انہیں اپنی طرف آنے والے راستے کے اوپر چلائے گا۔ اگرچہ بات یہ اس سے پہلے بھی کئی دفعہ آ چکی ہے، لیکن چونکہ ہے بڑی اہم، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ جہاں بھی اس قسم کی چیز آئے مختصر الفاظ میں ہی صحیح اس کی طرف اشارہ ضرور کر دوں۔ خدا کے متعلق ہمارے ذہنوں کے اندر اور محدود ذہن انسان کا کچھ ایسا ہی تصور کر سکتا تھا، اس کے لیے ذہن میں یہی ہے کہ وہ کہیں ہے اور جگہ۔ اس زندگی میں ہم تصور کرتے ہیں تو وہ کچھ عرش کے اوپر، آسمان کے اوپر، آسمان پہ کوئی عرش ہے، وہاں ہے وہ۔ کسی وقت بھی آپ ذہن میں لائیے، آپ دیکھیں گے ذہن میں آتا ہی کچھ اس قسم کا ہے۔ محدود ذہن ہوتا بھی مجبور ہے، اصل میں وہ ٹائم اینڈ سپیس سے، مکان اور زمان کی حدود سے آگے جا نہیں سکتا، اور اس کا اوپر ہونا تو یہ ہے کہ جب ہم کچھ بھی نہ کہیں، آپ دیکھتے ہیں اتنا اشارہ جو ہے انگلی کا اوپر کی طرف، تو اس کے معنی خدا ہوتا ہے، اوپر والا دیکھتا ہے جو ہم روز کہتے ہیں۔ تو گویا اس زندگی میں بھی ہمارے متعلق ہم ذہن میں جب لاتے ہیں خدا کا تصور، تو کسی خاص مقام میں وہ آتا ہے، اور مرنے کے بعد تو آپ دیکھیے، اب بھی آپ اپنے ذہن میں ذرا لائیے آنکھیں بند کر کے، مرنے کے بعد کا تصور یہ ہے کہ کوئی ایک مقام ہے، بہت بڑا سا میدان، اس میں سارے جمع ہوں گے، وہاں خدا ہوگا۔ تو جب بھی قرآن میں کہیں یہ چیز الیہ آتا ہے نا، انا للہ و انا الیہ راجعون، تو اس کے معنی یہ ذہن میں آتے ہیں کہ وہ کہیں ہے اور ہم نے اس کی طرف جانا ہے، ہم کہیں اور ہیں، وہ کہیں اور ہے، اور مرنے کے بعد ہم نے اس کی طرف جانا ہے۔ یہ تصور میں نے کہا ہے کہ محدود ذہن، فائنائٹ ذہن اس میں گھرا رہتا ہے، تصور یہ خدا کا نہیں ہے۔ ہوا معکم اینما کنتم، تم جہاں بھی ہو وہ تمہارے ساتھ ہے۔ اقرب علیہ من حبل الورید، وہ تو انسان کی رگ جان سے بھی زیادہ قریب ہے، اس کی اپنی جان سے زیادہ قریب۔ کہیے کہ جان سے کوئی قریب ہو سکتی ہے چیز انسان کے لیے؟ جسے آپ زندگی کہتے ہیں وہ تو ہے ہی جان۔ اور یہاں ایک بڑا لطیف اشارہ ہے، وہ کہتا ہے کہ تم بھی جب جان کا ذکر کرتے ہو تو حالانکہ یہ ایک ایبسٹریکٹ چیز ہے، کوئی محسوس مادی میٹیریل شے نہیں ہے، تم یہ نہیں بتا سکتے کہ یہاں میرے جان ہے، یہاں جان ہے، یہ جان ہے، اے یہ جان ہے، یہ نہیں کہہ سکتے آپ۔ جان کے متعلق آپ کہہ ہی نہیں سکتے کہ جسم میں کہاں ہے، لیکن وہ کہتا ہے اس کے باوجود تم نے اپنی زبان میں، اصطلاح میں، رگے جان ایک چیز قرار دے رکھی ہے نا، اسی طرح سے تم نے خدا کے متعلق بھی یہ سمجھ رکھا ہے کہ وہ بھی کسی اسی طرح سے محدود چیز میں ہے، وہ تو تمہاری رگے جان سے بھی زیادہ قریب ہے۔
तो इसलिए जो ऐसा है कि हर जगह मौजूद है, रगे जान से भी ज्यादा करीब है, उसके लिए ये तसव्वुर कि वो किसी और मकाम में है, ये तसव्वुर गलत है। असल में मैंने अर्ज किया कि महदूद ज़हन इसके सवाल चारा ही इसके लिए नहीं था। इस तसव्वुर को ये तसव्वुफ ने आके बहुत ज्यादा तकवीयत दी। उन्होंने ये चीज कही कि इंसानी रूह जान इंसान की जात जो कुछ भी है ये खुदा की जात का एक हिस्सा है, ये वहां से अलग हो गई। वो वहां रह गया और उसमें से ये छींटा उड़ के ये नीचे इंसान के अंदर, ये सारे इंसानों के अंदर जो कुछ भी इनकी रूह या जान है ये खुदा के उस जात का एक हिस्सा है जो यहां है। अब वहां से ये अलग तो हो गई, अब रो रही है। ये है तसव्वुर की बुनियाद। मादी दुनिया के अंदर घिरकर इंसान की जात चूंकि अपनी असल से अलग हो गई है इसलिए रो रही है। जिस तरह मेले च बच्चा गुआच जाता है ना, मां को वखरा हो जाता है। ये सारा तसव्वुफ इस पे विष्णु अज नय चू हकायत मी कुनद अज जुदाई शिकायत मी कुनद। तसव्वुफ का तो सारा राज ही तमसीलात में है ना, मिसालों के जरिए से। कुछ नहीं है तसव्वुफ में, सिर्फ मिसालें। कहता है ये बंसरी रो क्यों रही है, ले बंसरी रो रही है, उसे रख छोड़िए अंदर। लेकिन बात तो शायरी की है ना, साहिब ने जो कहा था कि तसव्वुर बराय शेर गुफ्तन खूब बस। तसव्वुर है ही शेर कहने के लिए, बड़ी उमदा बात है वो। मिसालें होती हैं, बंसरी रो क्यों रही है, इसलिए कि जंगल से कट के अलग हो गए। चलिए सब मसला तय हो कि इंसानी जात खुदा की जात से कटी हुई है, क्यों बंसरी जो रो रही है, वहां से अजुदाई है शिकायत की। अब इंसान की तगो ताज का मुंतहा ये है कि ये जो उससे अलग हो गई है शय अपनी असल के साथ जाके मिल जाए। आपको पता है इसलिए ये बुजुर्गों की मौत को मौत नहीं कहते, विसाल कहते हैं। मतलब के माने किसी शय से मिल जाना जाके, बल्कि इनको उर्स कहते हैं ना, अरूस, शादी हो जाना, दुल्हन दुल्हन के दुल्हा के पास जैसे चली जाए। इन्होंने ये जो तसव्वुर दिया ना कि उससे अलग होके ये आ गई है दुनिया में, मादी कायनात के अंदर मादे के पैतर में इंसान की रूह उससे अलग होके आ गई, ये अलगगी का तसव्वुर जो है इसने तकवीयत दी इस चीज को कि वो कहीं और है और ये इंसान कहीं और है। ये तसव्वुर गलत है। खुदा कहीं और होने के तसव्वुर से मावरा है, मुनज़्ज़ा है। तो वह मातुम है ना मातुम तुम, जहां भी तुम हो वो तो तुम्हारे साथ है। इसलिए जहां कुरान में ये आएगा इलाहे राजिऊन या इलाहे की तरफ, कि उसकी तरफ जाना है, ये नहीं कि वो किसी मकाम में है कि जहां जाके उसको किसी तरह से हमने मिलना है। और ये वो बुनियादी गलत फहमी थी जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिराज के सिलसिले में इस अकीदे में ये चीज आई कि एक इंसान अपने इस जिस्म के साथ यहां से उठ के किसी मकाम में जाके खुदा से मिलता मिलिए आया है। खुदा को मकाम के अंदर महदूद करना उसके लिए जरूरी हो जाता है अगर ये तसव्वुर किया जाए कि वो यहां से उठ के अर्शों के ऊपर खुदा से जाके मिल गया है। तो जो कुरान ने कहा है वह यहदीहिम इलैहे, और कुरान में बेशुमार मकामात पे ये है इलैहे राजिऊन वाली चीज जो है, इसके माने खुदा किसी मकाम पे नहीं कि वहां जाके उसको मिलना है या उसकी तरफ जाना है। जहां जहां ये चीज आएगी इलैहे, उसके माने होंगे उसके मुकर्रर करदा नस्बुल ऐन की तरफ जाना है तुम्हें। तुम्हारे लिए जो उसने एक मुकर्रर किया है नस्बुल ऐन, उसकी तरफ जाना है, वही वो चीज
تو آپ کو معلوم ہے جہاں وہ آیا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون، وہ تو اس کے اوپر بہت دو تین درس میں نے دیے تھے، بڑی عظیم حقیقت ہے. وہ آیا ہے نا وہاں والا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالثَّمَرَاتِ. وہ ہے کہ دنیا کے اندر جب حق و باطل کا مقابلہ آئے گا تو وہاں ٹکراؤ ہوگا تمہارا، مشکلات کا سامنا ہوگا، تصادمات ہوں گے، قدم قدم کے اوپر مقابلہ ہوگا تمہارا. جو لوگ کمزور ہوں گے وہ تو ان مقابلوں سے ڈر کے کسی اور طرف کو نکل جائیں گے، لیکن جن لوگوں کے سامنے وہ صحیح واضح نصب العین ہوگا، وہ ہر مقابلے کے وقت اس سے ٹکر لے کر اس سے اس کو شکست دینے کے بعد اس سے آنکھ میں آنکھ ڈال کے یہ کہیں گے کہ تم کیا کہتے ہو، کہ تمہارے سامنے آنے سے، تمہاری روک سے، مقابلے سے، مزاحمت سے ہم اپنا رخ کسی دوسری طرف کر رہیں گے. ہم نے اپنے سامنے خدا کا مقرر کیا ہوا نصب العین رکھا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، ہمارا ہر قدم اس کی طرف اٹھے گا. تم راستے میں آگے دیکھو تو صحیح، ہمارے بڑی عظیم چیز ہے. اب وہی انا للہ، جہاں کوئی بدشگونی، بدخبری، مصیبت کی بات آپ کے اوپر آئے تو انا للہ و انا الیہ راجعون، بیڑے گرک ہو گیا. انا الیہ راجعون، لو چلے ہم اس کی طرف. یہ عجیب انداز ہے کہ جہاں سخت سے سخت مقابلہ آئے اس مقابلے کے ساتھ اس کے گریبان میں ہاتھ ڈالو، دھکا دے کے ایک طرف کرو اور اس کو کہو کہ لو میں چلا اس کی طرف، کر لو کیا کرتے ہو. انا الیہ راجعون، جا رہے ہیں ہم اس کی طرف. اس کی طرف کے یہ معنی ہے جانے کی، عظیم چیز ہے عزیزان من جی. ایک نصب العین اپنے سامنے رکھنا، نصب العین خدا کا مقرر کرنا. وہ جو سوال نے ایک مصرے میں یہ کہا ہے کہ قرآن کرتا کیا ہے، آنچے حق می خواہد آ سازت ترا، جس قسم کا خدا چاہتا ہے کہ تم جس قسم کے بن جاؤ، یہ تمہیں اس قسم کا بنا دیتا ہے. یہ ہے الیہ کے معنی. تو وہ اس کا مقرر کیا ہوا جو نصب العین ہے، وہ اس کی طرف جانے کے لیے راستے روشن کر دیتا ہے تمہارے سامنے، رہنمائی تمہیں دے دیتا ہے. یہ نصب العین کیا ہے؟ یہ تو قرآن کریم میں سارا قرآن ہی اس نصب العین کی شہادت دیتا چلا جا رہا ہے، قدم قدم کو وہ متعین کرتا چلا جا رہا ہے. چند الفاظ میں اگر آپ، یہی آیتیں جو گزر چکی ہیں ان میں اگر آپ دیکھیے، سب سے پہلے ایک عالمگیر برادری بناتا ہے، آنند ناس امت الواحد. غور کیجیے یہ نصب العین، یہ سارے تفرقے مٹا کے، سارے اختلافات مٹا کر عالمگیر برادری بناتا ہے انسانیت کی. یہ اسلام اور خدا کے نام پہ حاصل کردہ مملکت جو ہے، اس میں ہم دو کتوں کو، دو خطوں کو ایک نہیں بنا سکے. وہ عالمگیر برادری بناتا ہے اس لیے کہ اعتصام بے حبل اللہ نہیں رہا، قرآن کا نصب العین سامنے نہیں رہا، پوری انسانیت کو وہ ایک برادری بناتا ہے. ہم دو مسجدوں میں نماز پڑھنے والے نمازیوں کو ایک ساتھ میں کھڑا نہیں کر سکتے. پہلا نصب العین، کان الناس امتا واحدۃ. پھر اس قسم کی مخلوق، لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. نصب العین دیکھیے عزیزان من، نہ کوئی بیرونی خطرہ، نہ دل میں حزن اور افسردگی اور ملال. اللہ اکبر، اندازہ لگائیے. اگلا نصب العین یہ کہ ما کان لبشر ان یؤتیہ اللہ الکتاب والحکم والنبوۃ ثم یقول للناس کونوا عبادا لی من دون اللہ. کسی انسان کو یہ حق حاصل نہیں ہے، خواہ اسے حکومت کیوں نہ مل جائے، اس کو اختیارات آئین سازی اور قوانین سازی کے کیوں نہ مل جائے، کیا کیا معنی قرآن کے روشن ہوتے چلے جاتے ہیں. جو الکتاب ساتھ اس نے کہا ہے، حکم اور الکتاب الگ الگ اس نے کہا ہے. انتقال اقتدار تو بعد کی بات آئے گی، پہلے تو آئین سازی کی چیز آئے گی. الکتاب آئین سازی ہے، قانون سازی ہے.
یہ بھی کیوں نہ دیا ہو, اور آخری چیز یہ کہ نبوت بھی کیوں نہ مل گئی ہو کسی کو, اس کو کوئی حق حاصل نہیں ہے کہ دوسرے انسانوں سے یہ کہو کہ تم میرے فیصلے کتابیں چلو گے. کسی انسان کو یہ حق حاصل نہیں ہے. قرآن کو چھوڑنے کا نتیجہ ہے کہ آپ نے یہ فیصلے کر لیے کہ جس کو زیادہ ووٹس مل جاتے ہیں اس کو حق حاصل ہو جاتا ہے کہ اپنا فیصلہ دوسروں کو منوائے. کس قدر غلط ہے آپ کے ہاں کے تصور, آپ جمہوریت لیے پھر رہے ہیں. کسی انسان کو حق حاصل نہیں ہے اس چیز, کسی دوسرے انسان سے یہ کہے کہ میری ولاکن کون ربانیین, وہ صرف کہے گا کہ خدا کا حکم ماننا ہے, تم نے بھی میں نے بھی. اور اس کے لیے اس نے واضح الفاظ میں کہہ دیا من لم یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون, جو بھی خدا کی کتاب کے مطابق حکم اور فیصلہ نہیں کرتا ہے وہی ہے جن کو کافر کہا جاتا ہے. دیکھ رہے ہیں نصب العین کیا سامنے رکھتا. پھر اس نے کہا کہ نصب العین یہ ہے کہ یہاں کوئی شخص رزق کے لیے کسی دوسرے کا محتاج نہ ہو. جنت کی زندگی اس نے یہ کہی ہے کہ جس زندگی کے اندر کسی شخص کو بھوک اور پیاس, سردی اور گرمی, لباس, ان چیزوں کے متعلق کسی دوسرے کی احتیاج نہ ہو. انک لا تظمو فیہا ولا تجوعا, 20/1, 117, 118, 119. اور پھر یہ اتنی سی چیز ہی نہیں ہے کہ یہ زندگی یہاں ختم ہو, یہی نصب العین اس نے رکھا ہے, قطعاً نہیں. زندگی ارتقائی منازل طے کرتی ہوئی آگے بڑھتی چلی جائے گی. لترکبن طبقاً عن طبق, 84/19 کہ اس طرح سے طبقاً طبقاً آگے بڑھتی چلی جائے گی زندگی, جو ہے بلند ہوتی چلی جائے گی. لترکبن لفظ ہے, بلند ہوتی چلی جائے گی زندگی, یعنی یہ اسی دنیا کی آپ کی تمدنی معاشی سیاسی معاشرتی زندگی کے متعلق ہدایت نہیں, بلکہ انسانیت کی صلاحیتوں کی نشو و نما اس طرح سے کی جائے کہ زندگی طبقاً ان طبقاً آگے بڑھتی چلی جائے. اور اسی لیے اس نے خدا کو ذی المعارج کہا ہے, سیڑھیوں والا خدا. اور کہا یہ ہے کہ خدا بھی تمہارا صراط مستقیم کے اوپر جانا, ان ربی لا صراط مستقیم, میرا رب صراط مستقیم پہ جا رہا ہے, تم اس کا اتباع کرتے ہوئے اس کے پیچھے پیچھے چلو. اور رب کون سا ہے؟ ذی المعارج ہے. وہ جو جا رہا ہے تو یوں صراط مستقیم ہی نہیں ہے بلکہ سیڑھیوں والا ہے, سیڑھیاں چڑھتے چلے جاؤ اس کے پیچھے پیچھے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیا نصب العین رکھ رہا ہے قرآن انسان کے سامنے. زندگی تو ختم ہونے والی شے نہیں ہے, لیکن جہاں اس میں جمود آ جاتا ہے وہ جہنم ہوتا ہے. اسی لیے قرآن نے جہنم کو جہنم کہا ہے, جہاں کوئی شے رک جائے آگے چلنے سے. میں کہہ یہ رہا تھا کہ قرآن نے جہاں کہا ہے وَيَهْدِيهِمْ إِلَيْهِ, تو اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ خدا کسی مقام میں ہے, اس کے مقام کی طرف وہ تمہاری ہدایت کرتا ہے کہ وہاں چلے جاؤ, اور وہاں جاؤ گے تو وہاں لمحہ مل جائے گا تم بیٹھے ہوئے ہیں. الہے کے معنی یہ ہیں کہ جو نصب العین اس نے تمہارے لیے مقرر کیا ہے, اس نصب العین کی طرف جانے کے لیے وہ تمہاری رہنمائی تمہیں دیتا ہے. یہ ہے قرآن جو کچھ کرتا ہے. آپ نے دیکھا کہ یہ آخری آیتوں میں کس طرح سے وہ سم اپ کر کے ساری چیزوں کو سامنے لے رہا ہے. اب اس کے بعد بالکل آخری آیت 177 آتی ہے سورہ نساء کی ابتدا میں 11/12 آیتوں میں. قرآن کریم نے وراثت کے احکام دیے تھے. میں نے عرض کیا ہے کہ قرآن نے خود کہا ہے کہ میرے سمجھنے کا طریقہ جو ہے, میں نے بات تصریف آیات سے وہ بات کرتا ہے, یعنی اس کی کیفیت انسانی تصنیفوں جیسی نہیں ہے. ایک موضوع پہ ایک کتاب, صرف ایک موضوع پہ, اس کے تو موضوعات کا پوچھئے نہیں کہ کتنے کثیر التعداد ہیں. پھر یہ بھی نہیں کہ ایک چیپٹر جو ہے وہ سیلف سفیشینٹ ہو, اس کے اندر ساری چیزیں جتنی بھی ہیں وہ ایک چیپٹر میں مربوط طریقے پہ آ جائیں, پھر اگلا چیپٹر, پھر اگلا چیپٹر, یوں کتاب ختم ہو جائے. اس کا انداز یہ نہیں ہے.
वो एक बात को एक जगह बयान करता है, उसकी तशरीह दूसरे मकाम पे करता है, उसकी इस्तिस्ना कहीं और करता है, उसमें इजाफा किसी और जगह जाके होता है, कहीं वो वाज़ेह अल्फाज में यानी मुहकमात के जरिए से उसकी वजाहत करता है, कहीं मुतशाबियात तशबीही अंदाज से बातें बयान करता है। कुरान का ये अंदाज है, ये अलग चीज है कि ये अंदाज क्यों है एक ऐसी किताब के लिए जिसने कयामत तक के लिए ज़ाब्ता हदायत तमाम नौ इंसानों के लिए रोशनी रहना था, उसका अंदाज यही होना चाहिए। ये एक दूसरा मौजू है, मैं कुरान पे जब आऊंगा तशरीफ आयात के मौजू पे वहां ये मैं अर्ज करूंगा कि यही सही अंदाज हो सकता था इस किताब का। बहरहाल उसका अंदाज ये है। अब वहां विरासत के उसने आकाम बताए थे, एक बात यहां और आ गई। यस तफ तू न का कुल्लाह युफ्ती कुम फिर कला लाते, ये विरासत के आकाम में वहां भी बात थी जिसके औलाद न हो उसकी विरासत के मुतल्लिक। निम्रून हलका लैसा लहू वलदुन वलहू उख्तुन फलहा निस्फु मा तरका, मैंने वहां भी ये अर्ज किया था विरासत के कवानीन है ये, इसके लिए कुछ ज्यादा तफसील में जाने की जरूरत नहीं है। जिन लोगों को इन चीजों से मामला या वास्ता पड़ेगा कानूनी हैसियत से वो इन चीजों को खुद समझ लेंगे। और एजाज इसका ये है कि तीन आयतें हैं सारी 411-12 में, तीन आयतों के अंदर मुकम्मल विरासत का कानून कुरान ने दे दिया है सर। और जब इसमें इंसानी जहनों की आमेजिश हुई है तो यही कानून विरासत आपका दुनिया में सबसे ज्यादा नाकिस कानून है आपके यहां का। और नाकिस इस तरह से है कि कुछ एक किसी शख्स ने कुछ तरका छोड़ा है, उसको इकाई कह लीजिए यूनिट एक, कुछ उसके वारिस हैं, आधा इसको मिले, चौथा हिस्सा इसको मिले, वन थर्ड इसको मिले, वन एट्थ इसको मिले, तो सीधी सी बात है ना कि जब इनको जमा किया जाए तो एक आना चाहिए ना। ये एक बड़ी बुनियादी सी जरूरत है, इसकी तकाजा है इसके कानून होने का। कोई चीज भी आप बांटिए उसको कहिए इतना इसको एक बटा इतना इसमें एक बटा इतना इसमें, चौथी जमात का तालिब इल्म भी उसे कहो जब जमा करे तो एक आएगा। और ये जो हमारे यहां का कानून विरासत है फिका के अंदर, उसकी कैफियत ये है कि जब जमा करो तो एक आता ही नहीं उसका हासिल जमा। इसके लिए उनके यहां इस्तेलाह है आउल पड़ गया, मंजी नू कानों पै जाती। फिर वो कहते क्या है, वो कहते हैं इसमें इतना सा बढ़ाओ, इसमें इतना सा घटाओ, वो किसी तरह से उसकी जमा एक करो, यानी वो जो मुकर्रर की है वो हिस्से है ना, पहले उनके मुताबिक करके देखते हैं तो वो एक आता नहीं, तो फिर उसमें घटाते बढ़ाते हैं। और आप हैरान होंगे ये सुन के कि बड़े फखर से बयान करते हैं कि ये देखिए औल का कानून जो है कितने बड़े किसी ने लगाया है साहब, देखिए एक हो जाता है, यानी अल्लाह मियां के हिस्से किए हुए माजल्ला उसकी तो जमा एक नहीं आती। ये औल वाला जड़े बीच आ गया ना, उसने आके ये हिसाब का सवाल ठीक किया, वरना वो तो फेल हो गए, हासिल जमा एक आती नहीं। कितनी इतनी जखीम किताबें हैं इसके ऊपर लिखी हुई, सराजी वगैरह, वो जमा एक आती नहीं। वारा ये तो बात दूसरी थी, कुरान ने ये कहा है कि अगर वो लावलद हो तो उसके ये सूरत है। यहां कहने की बात ये है फलाह निस्फो मा तरह का, वो जो कुछ भी छोड़ गया है उसको यूं तकसीम करो। ये मैंने इसलिए कहा है कि ये चीज गौर तलब है। हमारे यहां आपको मालूम होगा या माशी मसायल का आजकल बहुत चर्चा है, ये बड़ा जिक्र आता है, उसमें कुरान का माशी निजाम जब लाया जाए तो उसमें ये है कि वो किसी के पास जमाशुदा दौलत नहीं रहने देते। वो ये कहता ये है कि जसलूना का मादा युन फिकून को ले लो, आपके माशी निजाम से इंतहा ये है कि जरूरियात जिंदगी का पूरा करना निजाम के जिम्मे, अफराद के जिम्मे काम करना, जायद है जरूरत है किसी के पास रखने की जरूरत ही उसकी नहीं है। वो कहता है कि ये पूछते ये हैं कि
کتنا ایک ہے جو دوسروں کے لیے ہم دے دیں اس مملکت کو؟ اس نے کہا تمہاری ضرورت سے زائد جتنا ہے سب کے سب تمہیں رکھ کے کرنا کیا ہے؟ ضرورتیں تو ہماری طرف سے پوری ہوتی چلی جا رہی ہیں. امام دابت فلاد اللہ رزق کو رزق تو ہم دیتے ہیں. تو یہ تھا وہ نظام. اب آپ دیکھیے کہ اس سے نظام سرمایہ داری کی بنیاد سرپلس منی پہ ہوتی ہے. ضرورت سے زائد جو بچتا ہے اس سے آگے چلتا ہے نا قصہ سارا. اگر یہ سرپلس منی نہ ہو تو یہ کیپیٹلسٹ سسٹم چل ہی نہیں سکتا. قرآن سرپلس منی کہیں رہنے ہی نہیں دیتا تو ختم ہو جاتا ہے نظام سرمایہ داری. اور آپ کا سارا یہ جتنا مذہب چل رہا ہے, دین نہیں, یہ انسانوں کا خود ساختہ جسے اسلام کا مذہب کہہ رہے ہیں, یہ سارا اس زمانے کا وضع کردہ ہے جب نظام سرمایہ داری آپ کا معمول زندگی تھا. اس کی بنیادی سرمایہ داری پہ. تو آپ کو معلوم ہے جہاں اور دلیلیں دی جاتی تھیں یا دی جاتی ہیں کہ یہ جو تصور دیا جا رہا ہے, یعنی قرآن کا تصور قل الحق والا, تو یہ تو نہیں لوگوں سے کہتے کہ قرآن کا تصور, یہ جو کہتے ہیں صاحب, تو اس کے بعد دلیل جو دی جاتی ہے کہ صاحب اگر یہ مان لیا جائے کہ کسی کے پاس زیادہ رہتا ہی نہیں تو قانون وراثت جو ہے پھر وہ دیکھیے سارا ختم ہو جاتا ہے. تو وراثت کے قانون کو باقی رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ سرمایہ داری کا نظام رکھا جائے, کیونکہ اگر کسی کے پاس کچھ نہ رہے تو یہ قانون وراثت جو ہے یہ پھر بیکار ہو جاتا ہے. دلیل آپ نے دیکھی, ضروری ہے کہ لوگ چوری کریں, کیونکہ اگر یہ چور نہ رہے تو چور کے متعلق جو قانون ہے قرآن کا وہ سارا معطل ہو جائے گا. ایتھے نہ رہے تو امپورٹ کرنے پینے, اول تو سوال ہی نہیں ایتھے نہ رہے, پھر ایسا بھی نہ ایتھو ایکسپورٹ کرنے پینے ہوں. بڑی ترقیاں کی ہیں اس گاؤں نے, وہ کہتے ہیں گڑے مبادلہ نہیں کمایا جا سکتا, کمایا کیوں نہیں جا سکتا؟ چور اچکے بدجان سمگلر بلیک میلیے یہ سارا کچھ کرنے والے اتنے افراد سے ہے, جتنے جی چاہے کوئی لے لے. مصیبت یہ ہے کہ ان کی منڈیاں بھی بھری ہوئی ہیں. کہتے یہ ہے کہ اگر چور نہ رہے تو قانون کا یہ جو یہ قرآن کا قانون ہے چور کی سزا, یہ معطل ہو جائے گا. کہتے ہیں اگر یہ چیز ہو کہ ہر ایک کی ضرورتیں پوری ہوتی جائیں تو قرآن نے جو کہا ہے کہ یہ ان محتاجوں کو فقیروں کو یہ دیا کرو تو پھر یہ چیز باقی نہ رہے سر. اور پھر امیروں کے لیے نیکی محتاجوں کو فقیروں کو یہ دیا کرو تو پھر یہ چیز باقی نہ رہے سر. اور پھر امیروں کے لیے نیکی کمانے کا ذریعہ ہی کوئی نہ رہے. وہ تو یہ ذریعہ ہے نا کہ مزدور کی جیب سے 10 روپے لو اور اس کے بعد اس میں سے آپ 2.5% نکال کے اور اس محتاج کو جسے تم نے محتاج بنایا ہے. یعنی عجیب دلیلیں ہیں یہ. وراثت کے قانون میں بھی یہ کہتے تھے کہ اگر یہ کسی کے پاس نہ رہے تو ترکہ چھوڑتی نہ مرے, تو قانون وراثت بادل ہو جائے گا. اور اس کے ساتھ ہی ہمیں بڑے فخر سے یہ کہتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ترکے میں کچھ نہیں چھوڑا تھا. کیا کہہ رہے ہو تم؟ معاذ اللہ, سب سے پہلے گویا جس نے قانونی وراثت کو باطل کر دیا وہ تو حضور آپ کا رسول ہے. معاذ اللہ, اور ساری چیز تو قرآن نے کئی ماہ ترا تھا, وہ کچھ چھوڑ جائے تو اس کو سے جو ایسے ہیں اس نظام میں کہ ابھی وہ چیز ان کے پاس ہے وہ چھوڑ جاتے ہیں, یا اس نظام میں بھی جن چیزوں کے متعلق وہ اجازت دے کہ یہ چیزیں تم اپنے ذاتی صرف میں لا سکتے ہو, یہ روزمرہ کی زندگی کی ضروریات کی چیزیں سے ہی, دن نہ کرا کا اصول کہاں ہے؟
कि अगर वो कुछ छोड़कर गया है तो, और उसके लिए पहली चीज ये है कि वसीयत नहीं कर सका। आपको पता है कि आपके यहां कुरान ने फर्ज करार दिया है वसीयत करना, कोते बार है हक्कन अलल मुत्तकीन, एक ही आयत में कहा है कुरान ने। और इनके यहां ये वसीयत जो है ये मनसूख है, कर ही नहीं सकता इंसान। क्या क्या चीजें मर्ज करूं, बहरहाल मिम्मा तरका, कुछ छोड़ गया है तो उसके लिए ये चीज है। और अगर आपका निजाम ऐसा है कि वो अफराद के पास कुछ छोड़ने के लिए रहता ही नहीं उसमें, तो ये मिम्मा तरका ही जब नहीं है तो फिर विरासत ही नहीं है। अब भी जो गरीब मरता है जिसका तरका ही कुछ नहीं है, उसमें कानून विरासत मुंतबिक ही नहीं होता, उसका इतलाक ही नहीं होता, तो क्या वो जन्नत में चला जाएगा कि छोड़ के क्यों नहीं मरा। मैं ये कर रहा था कि जब इंसान इस दीन को या इस कुरान को छोड़ के इंसानों के खुद साख्ता चीजों की तरफ आता है और फिर उसमें इसको भी साथ रखना चाहता है तो कितनी दुश्वारियां पेश आती हैं उनको। बहरहाल उसने ये कानून दिया है कि वो अगर घर जाए, लादना हो, बहन हो, उसको एक निसब दे दिया जाएगा, औरत हो तो भाई उसका वारस हो जाएगा, एक से ज्यादा बहने हों तो उनके लिए दो बटे तिहाई होगा, और अगर मिले जुले हुए हों तो वही असूल जो उसका है कि मर्द का हिस्सा औरत से टुकना होता है। युबैयिनुल्लाह लकुम अन तजिल्लू, ये चीजें खुदा बयान करता है वाज़ेह तौर पर ताकि तुम इन मामलात में कंफ्यूज ना हो जाओ, वजाहत करता है। वो तीन आयतों में वजाहत करता है कानून विरासत की। ये हजार हजार फसे की किताब उसके बाद लिखते हो कि गड़बड़ करूंगा। वल्लाहु बिकुल्ल शैइन अलीम, और ये उसने बनाया है जिसको हर शय का इल्म है। और ये जो मंसूब करते हैं खुदा की तरफ दीन, उसके इल्म की कैफियत मैंने अर्ज किया है ना, माज़ अल्लाह चौथी जमात के तालिब इल्म की नहीं, वो भटों का सवाल जो है उसकी हासिल जमा एक आती नहीं है, और वो बिकुल्ल शैइन अलीम है। अल्लाह अकबर। सूरह अन्निसा यहां खत्म होती है, सूरह अल मायदा शुरू होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, क्या अजीम चीज है साहिब, इस रल्ले से एक चीज कही है, बात लफ्ज एक कहा है, और आप देखिए जिम्मेदारियों की सारी कायनात सिमट के आ गई। या अय्युहल्लज़ीना आमनू औफू बिल उकूद, वाह, रस्सी खुली छोड़ दी जाए, इधर का सिरा भी इधर का सिरा भी, वो खुली छोड़ी हुई होती, पाबंद नहीं होती, दोनों सिरों को मिला के जब गिरा दे दी जाती है तो फिर वो पाबंद हो जाता है, इसे उकद कहते हैं अरबी जुबान में। गिरे जमा उसकी अकूद आती है, लफ्ज तो यही है अकद का ही, और इस एक लफ्ज में सारी पाबंदियां आ गई जो आपके ऊपर वारद, कुरान ने वारद की हैं वो पाबंदियां हुकूमत की तरफ से वारद हुई हुई हैं, आपने अपने ऊपर पाबंदियां कुछ आयत की हैं, और इसीलिए मुआहदा या वादा सबसे बड़ी पाबंदी ये होती है, मुआहदे की, एग्रीमेंट की, और वादे की, ये बड़ी बड़ी पाबंदियों को तो आप छोड़ दीजिए। ये रोज जो आपके यहां होता है कि भाई चार बजे वक्त मुकर्रर है, ठीक है आ जाओगे, हाँ जी आ जाओगे, अव्वल तो वो वही उसी वक्त ही गुंजाइश रख लेता है इंशाअल्लाह कह के, और फिर हर एक जानता है जब वो कहता है कि भाई मैं आऊंगा इंशाअल्लाह, वो कहता है यार इंशाअल्लाह छोड़, पक्की तरह दस आएंगे कि नहीं, नादा लगाइए हमने क्या चीज बना दी, यस्ता जरूर मजाक करते हैं खुदा। बहरहाल चार बजे आओगे, आप देखिए आपने अपने ऊपर एक पाबंदी याद की, ये वादा किया, कितने हम में से जो फिर इसका ख्याल रखते हैं कि चार बजे मुझे वहां पहुंचना है। अफराद से गुजर के जब ये चीज किसी कौम का शियार बन जाती है ना,
तो फिर उसके बाद ये पूछना पड़ता है 4 बजे और पूछ ले आगे ने भी अंग्रेज टाइम या पाकिस्तानी टाइम, मतलब कड़ी तो नहीं होगा, मतलब ये होता है कि 4 बजे शार ठीक 4 बजे या 4 के बाद फिर जितने बजे तो पाकिस्तानी टाइम कहलाता है। जिस कौम की कैफियत ये है अजीजा ने मन कि दो फर्द बाहमी रजामंदी से तय करते हैं कि वहां 4 बजे पहुंच जाना है और कोई सीरियसली नहीं ले रहा, आप सोचिए कि जिंदगी के बाकी वादों में, वादों में, कब जिम्मेदारियों में, हकूक में ये कौम पूरी उतरेगी, ये अफराद पूरे उतरे। कैरेक्टर को ट्राइफलिंग से बनता है, छोटी छोटी चीजों से कैरेक्टर बनता है, बड़ी चीजें जो है उसके लिए तो आदमी एहतियात बरतता है, ऐसा ना किया तो बदनामी हो जाएगी, छोटी छोटी चीजों में एहतियात नहीं बरतता और कैरेक्टर नाम ही इस चीज का होता है। कितने लोग हम में ये जानते हैं कि ये जो वादा किया गया है और कुरान ने खासतौर पर यह कहा है कि याद रखो वादे के मुतल्लिक तुमसे सवाल किया जाएगा, खा वो दोस्त के साथ ये वादा ही क्यों ना हो कि 4 बजे सिनेमा जाएंगे, पूछा जाएगा। इसलिए अजीजा ने मन कि तुमने तो इसको लाइटली लिया, और वो जो दूसरा है जिसने पाबंदी कर ली है आयद अपने ऊपर, आप देखते हैं उसका कितना हर्ज हुआ है, इलावा और नुकसान के ये जो जहनी कोस्ट उसको होती है, सारे प्रोग्राम अपने वो दूसरी तरफ रख लेता है, अब इंतजार में बैठा है, ना किसी और काम के लिए जा सकता है, ना तुम आते हो वहां, ये कैफियत होती। यानी इंतजार की कैफियत ये है कि फिर आपको मालूम नहीं होता कि मुझे कब तक इंतजार करना है, वो तो जिंदगी भर का इंतजार होता है, ये नहीं हमारी किस्मत के विसाल यार, अगर और जीते रहते यही इंतजार हो। यहां से वो अकूत की बात शुरू होती है इनफरादी दो वादों से, कौमों के अंदर मुआहदे, तमाम जिम्मेदारियां जो अपने ऊपर आप लेते हैं अकूत, खुदा ने जो चीजें आयद की हुई हैं वो अकूत हैं, और एक लफ्ज है या अय्युहल लजीना आमनू औफू बिल अकूत, जो पाबंदियां हैं तुम्हारे ऊपर उनको पूरा किया करो। यहां वो ईमान की शर्त करार देता है, या अय्युहल लजीना आमनू कह के पुकारता है औफू बिल अकूत। ईसा ने मन कहते हैं इस्लामी जिंदगी हमें बसर करनी चाहिए, इसका वो फिर वो बड़ी बड़ी चीजें ले आते हैं, ये इतनी सी चीज जो है इसको ही ले लिया जाए अगर औफ बिल अहूद को, आप देखिए फिर फहम की हालत कहां से कहां जा पहुंचती है। औफ बिल अहूद, अब इसमें उसने इन पाबंदियों में आम जिंदगी में रोजमर्रा खाने पीने की चीजें जो पाबंदियां हैं यहां से उसने जिक्र छेड़ा है, इसलिए कि इसके समझने के लिए किसी अरस्तू के अक्ल की जरूरत नहीं, ये चीजें तुम पे हराम है, इनके करीब न जाना तुमने। यहां से बात शुरू की हराम और हलाल के मुतालिक, किससे पेश कर 2-3 दर्स ही हुए हैं, मैं बड़ी तफसील से बयान कर चुका हूं, ये आयात भी उस वक्त मैंने जिमनन इनको भी कोट कर दिया था, इसलिए इस वक्त इस पे ज्यादा वक्त देने की जरूरत नहीं पेश आएगी। उहिल्लत लकुम बहीमतुल अनआम इल्ला मा युतला, ये सारे मुएशी जो हैं चरने चुपने वाले ये सब हलाल हैं, मैंने अर्ज किया था ना कि कुरान का अंदाज ये है कि सब हलाल हैं बजूद इनके, वो फहरिस्त हलाल की नहीं लेता, हलाल उसमें से ये पाबंदियां हैं तुम्हारे ऊपर, ये हराम इनके करीब नहीं जाना, हलाल में से तो ये जो तुम्हारी मिजाज के मुताबिक खुशगवार हो वहां तो तुम्हें इजाजत है, ये समाम है इल्ला मा युतला, सिर्फ वो इसमें से हराम है जो वही मतलू के जरिए से हराम करार दिए हैं हमने, ये मा युतला का लफ्ज ये बता रहा है कि वही के जरिए से जो हराम करार दिए हैं, अभी वो आ जाती है बात सामने इसी अगली आयत में, युतला अलैकुम गैरा मुहिल्लस्तैत वअंतुम हुरम, ये जिन्हें हलाल भी करार दिया है अगर
حالت احرام میں حج کے دوران میں اس اجتماع کے اندر تم ہو تو وہاں پھر ان کا بھی شکار نہ کر. یہاں حج کے متعلق کچھ کہنے کا موقع نہیں ہے, ورنہ میں یہ عرض کرتا کہ عظیم نقشہ قرآن نے قائم کیا تھا پوری انسانیت کو ایک مرکز پر جمع کرنے کے لیے, اس نے یہ ایک پروگرام دیا ہے جسے آپ حج کہتے ہیں, اور وہاں اس اجتماع کو سیریس اتنا بنایا ہے قرآن نے کہ عام زندگی میں بھی جو چیزیں آپ کرتے پھرتے ہیں نا, وہ کہتا ہے کہ وہاں ان سے بھی رکے رہو, ایک مقصد کے اوپر کنسنٹریٹ کرو اپنی توجہ, اور اسی میں یہ چیز ہے کہ وہ کھلا ہوا جنگل یا صحرا جس میں تم وہاں جمع ہو, اب ادھر ادھر جانور پھر رہے ہیں ان کا شکار کرنا وہ حلال ہے تمہارے لیے, وہاں اگر یہ ڈسکس ہو رہا ہو قصہ کہ پاکستان کے اس ایشو کو کیسے حل کیا جائے, اور اس پہ آپ کنسنٹریٹ کر رہے ہو, وہاں سے ہرن گزر جائے اور آپ تیر کمان لے کے اس کے پیچھے بھاگ جائے, اور جیسے ہمارے یہاں ہوتا ہے جی, وہ تو ہرن گزرتا ہے یہاں ڈگ ڈگی بجے آپ دیکھیے ساری دنیا چلی جاتی ہے. اس نے کہا ہے کہ یہ چیز حلال ہے طیب ہے تم ان کا شکار کر سکتے ہو. حالت حرم دیکھو یہ حلال کے مقابل میں یہ ہیرے میم یہ وہی چیز ہے. انتم حرم کے معنی یہ ہے کہ تم نے ایک اور پابندی اپنے اوپر عائد کی ہوئی ہے. احرام کے معنی یہ ہے ایک نئی پابندیاں کچھ عائد کر لینا. آج کی تقریب میں جب آپ جاتے ہیں تو جو روزمرہ کی چیزیں حلال ہوتی ہیں ان میں سے بھی کچھ اپنے اوپر آپ پابندیاں اور عائد کر لیتے ہیں, ولا فسوقا ولا جلالا ولا عرضا, وہ قرآن میں. اسی لیے حالت احرام وہ یہی نہیں ہے کہ یہ کپڑے اتار کے اور ایک چادر یوں لپیٹی تو وہ احرام ہو گیا, ہم نے تو اتنا ہی احرام سمجھا ہے نا. کچھ اور اضافہ کرتے ہو تم اپنی پابندیوں کا, اسے کہتے ہیں انتم حرم کہا ہے. جب تم ان پابندیوں کو عائد شدہ حالت کے اندر ہو تو اس میں ایک پابندی یہ بھی ہے کہ حلال طیب معاشی جس کو حرام نہیں قرار دیا اس کا بھی شکار نہیں کرنا. یہاں آگے ایک چیز آتی ہے, ان اللہ یحکم ما یرید. ہمارے ہاں تقدیر کے مسئلے میں یہ چیز لی جاتی ہے, ان اللہ یحکم ما یرید, جو وہ ارادہ کرتا حکم دے دیتا ہے صاحب. وہ یہ بات نہیں ہے کہ وہ ہر وقت جس طرح سے جو جی چاہتے حکم دیتا چلا جاتا ہے. بڑی عظیم چیز ہے یہ, بنیادی چیزیں یہ آتی ہیں کہ خدا نے یہ جو پابندیاں عائد کی ہیں اس نے یہ جو قوانین بنا دیے ہیں یہ کیوں بنائے. یہ قانون جو ہے کہ آگ جلاتی ہے یہ کیوں اس نے قانون بنا دیا, پانی نشیب کی طرف بہتا ہے اس سے آپ دیکھتے ہیں سیلاب آتے ہیں, اس نے یہ قانون کیوں بنا دیا, اس نے یہ کہا ہے کہ اس کیوں کو تم نہیں پوچھ سکتے. ہمارا ایک بہت بڑا مشیت کا پروگرام ہے جس کے مطابق ہم نے کائنات کو پیدا کیا, اس کائنات میں ہم نے قوانین بنا دی, وہ قوانین ویسے کیوں بنائے ہیں یہ تم نہیں پوچھ سکتے. یا فلو ما یشاء و یحکم ما یرید, وہاں یہ کیفیت ہے. ہمارا ایک ارادہ تھا جس ارادے کے ماتحت ہم نتھنگ نیس سے معدوم سے ایک عدم سے ایک شے کو وجود میں لائے اس کائنات کو. انما امره اذا اراد بشيء فيقول له كن فيكون, ہمارے ارادے کی تو کیفیت یہ ہے, وہاں یہ کیوں کا سوال نہیں ہوتا. یہ ہمارا ایک بڑا پروگرام ہے, اس کے ماتحت ہم نے یہ قوانین بنائے ہیں. یہ سمجھ لو کہ یہ ایسے قوانین ہیں, یہ بدلے نہیں جائیں گے. آگ جلاتی کیوں ہے, ہمارے پروگرام کی ایک کڑی ہے اس کے اندر, نہ ہم نے کسی سے مشورہ کیا نہ مشورے کی ضرورت تھی, اس کے مطابق یہ ہم نے جو بنائے ہیں قوانین اس میں یہ ہے. عزیزان من یفعل ما یشاء و یحکم ما یرید,
और जब वही कवानीन यहां नाफिज कर दिए हैं तो कहा कि हमने बना दिए, अब हम इन्हें बदलेंगे नहीं। अब ये नहीं होगा कि जिस वक्त जी चाहे हमारा पानी से कह दे नशीब की तरफ जाओ, और कभी कह दे कि तुम ऊपर की तरफ चढ़ जाओ, कभी आम की गुठली से कह दें कि ठीक है साहब इसमें आम ही उगे, दूसरी दफा कह दें कि नहीं खजूर उगनी चाहिए रही। अब ये नहीं हम करते। बात ये थी नल्ला या को ममायरी, जहां बुनियादी कवानीन देता है वहां ये चीज वो कहता है। ये तो हुई वो चीजें जो इस तरह से हराम करार दी गई। ये पाबंदियां कि एक नज्म व नस्क होना चाहिए, आपके यहां एक निजाम के ताबे जिंदगी होनी चाहिए, जिसे आप हुकूमत ममलकत कहते हैं, उसमें कवानीन खुदाबंदी नाफिज होने चाहिए, उन कवानीन की इताअत करनी चाहिए, बिल्कुल ठीक है, ये तो अकूद है, इनकी पाबंदियां लाजम है। देखिए कुरान करीम आगे कहां जाता है, ममलकत आपकी, इस ममलकत के लिए कुछ मासूस निशानात हैं, झंडा, उसकी हैसियत क्या होती है, एक बांस, उसके ऊपर एक कपड़ा, बस। लेकिन वो बांस और कपड़ा तो एक तरफ रहा, उसकी तस्वीर भी जब आपके सामने आती है तो आपको खड़ा होना पड़ता है। झंडे का सरनगू हो जाना, अब देखिए वहां से आपके यहां जो इस्तलाहात आई, फौज के हाथ में झंडा, उस झंडे का गिर जाना, शिकस्त, तख्त क्या चीज है, अब तो बहरहाल वो कुछ होता ही नहीं, किस जमाने में होता भी था, वो एक प्लेटफॉर्म था, तख्त है, लकड़ी का हो, खा वो तख्ते ताउसी क्यों ना हो, उसकी असीयत क्या होती थी। लेकिन तख्त का उलट जाना, तख्त नशीन हो जाना, आप देखते हैं कि ये क्या चीजें हैं। ये झंडा जिसे आप कहते हैं उस ममलकत का एक सिंबल होता है, जब आप खड़े होकर इसकी ताजीम करते हैं तो आप उस लकड़ी और कपड़े की ताजीम नहीं करते, आप उस ममलकत की ताजीम करते हैं। इस झंडे का एहतराम अगर आप नहीं करते तो आपके दिल में उस ममलकत का एहतराम नहीं होता। कल तक अंग्रेज की यहां हुकूमत थी तो यूनियन जैक के लिए आपको खड़ा होना पड़ता था, आज आपके आंखों के सामने वो जल जाए आपके दिल में कभी भी ख्याल ही नहीं पैदा होता, इसलिए कि आज वो ममलकत जो है उसका एहतराम आपके दिल में नहीं है, उसके झंडे का भी एहतराम नहीं है। आज अगर आप में से किसी के दिल में पाकिस्तान के इस झंडे का एहतराम नहीं वो करता, तो उसके माने ये है कि ममलकत की तरफ से वो गद्दार है। ये सिंबल जो है इसके माने ये होते हैं कि फी जाते ही तो ये शय नहीं होती, ये निशानी होता है किसी और चीज, इसलिए उस शय का एहतराम जो है ये उस असल का एहतराम है। कुरान करीम जिंदगी के बुलंद मकासद देता है, लेकिन आप देखिए कि ये ज़ाब्ता हिदायत कितना जामे ज़ाब्ता हिदायत है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, फिर ये आमनू ला तुहिल्लु शायर अल्लाह, ये जितनी चीजें पाबंदियों की कही हैं उनके मुतल्लिक तो एक तरफ रहा, इन चीजों के जो सिंबल हो, इनामात हो, उनका भी एहतराम करो, बल्कि ये उनकी बेहुरमती मत करो, यूं कहा है शायर अल्लाह, ये खुदा का मुकर्रर किया हुआ प्रोग्राम, उसके नाम पे हासिल करदा ममलकत, उस ममलकत में खुदा के कवानीन का निकास, ये सारी चीजें वो हैं कि जो खुदा की तरफ मंसूब है, इसके अंदर इनके लिए जो सिंबॉलिक चीजें हैं, ये इलामती चीजें जो हैं इनकी, उनकी भी बेहुरमती मत करो। कहां चला जाता है कुरान, देखा आपने अजीजा ने मन, इन चीजों की अहमियत कितनी है,
اصل چیز یہ ہے کہ انسان اس محسوسات کی دنیا میں ہے. جتنے غیر محسوس حقائق ہیں وہ محسوس طور پہ اس کے سامنے آتے ہیں. جب بھی آپ کے سامنے کوئی قابل احترام ہستی آتی ہے تو آپ یہ جو کرتے ہیں یہ ہے کیا؟ ویسے ہم 20 دفعہ یہ کہتے ہیں جنہوں کے تو خورکنڈی آؤں کر دیا گیا, لیکن اس کرنے میں اور واجب الاحترام ہستی آپ کے سامنے آئے اور آپ ہاتھ اٹھا کے سلام نہ کریں, اس بات ہاتھ اٹھانے کی نہیں ہے, بات اس کے احترام کے جذبے کو محسوس شکل میں ظاہر کرنے کی. یہ جو سر جھکتا ہے آپ کو, بات ہی کون سی ہے یہ؟ انسان کے اندر جو جذبات پیدا ہوتے ہیں ان کا اظہار آپ کے بدن کی محسوس حرکات میں ہوتا ہے. یہ ایک بہت بڑا فلسفہ ہے, فلسفی آف پیرللزم اسے کہتے ہیں. جذبات کے متوازی حرکات انسان کے جسم کی, اور یہ بڑی غیر شعوری طور پہ ہوتی ہیں. آپ کسی مقرر سے کہیے کتنا ہی بڑا وہ آتش نوا کیوں نہ ہو کہ صاحب تقریر کیجئے, لیکن کوئی حرکت نہیں ہونی چاہیے آپ, نہ چہرے کی نہ ہاتھ کی نہ جنبش کوئی, 5 منٹ کے بعد بیٹھ جاتا ہے. بیک وقت دو قوتیں اندر کار فرما ہوتی ہیں, ان کے اندر توازن متوازی جسے کہتے ہیں وہ چیز نہیں رہتی ان میں. بیان کرتا ہے زبان سے جذبے کو, ان کے اظہار کے جو محسوس ذرائع ہیں ان کو روکنا پڑتا ہے, اس کو چل ہی نہیں سکتا. تعظیم کے لیے سر جھکتا ہے, ہاتھ اٹھتے ہیں, یہ جتنی چیزیں قوانین خداوندی کے لیے جو چیزیں آپ مملکت کی شکل میں قائم کرتے ہیں اس کے محسوس مظاہر جو ہیں ان کا احترام قرآن سکھاتا ہے. ان کی فی ذات ہی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. کعبہ ہے کیا؟ پتھروں کی ایک عمارت ہی ہے, یہی ہے نا. لیکن وہ آپ کے ہاں جو عالمگیر انسانیت کی برادری بناتا ہے قرآن, اس کا وہ مرکز محسوس ہے. دارالخلافہ ہوتا کیا ہے؟ جیسے اور شہر ہیں وہ دارالخلافہ ہوتا ہے. اب تو ذرا لڑائی کے ڈھنگ بدل گئے, ورنہ دارالخلافے کا فتح ہو جانا مملکت کا فتح ہو جانا تھا کیپیٹل سے. وہ اس کا مرکز ہے کعبہ جسے آپ کہتے ہیں. وہاں جو مناسک عام طور پہ آپ جنہیں کہتے ہیں طواف وغیرہ, وہ محسوس حرکات ہیں آپ کے دلی جذبات کی ترجمانی کے لیے. اسی لیے قرآن نے حج اور اس کے مناسک کے متعلق یہ چیزیں کہی کہ وہ شاعر اللہ ہیں. لا تحلوا شاعر اللہ, اس میں ایک اور چیز ہے, ولا الشہر الحرام, پھر وہی حرمت وہی پابندی والی بات آ گئی. جنگ کے لیے قرآن نے جو تعلیم دی ہے وہ یہ کہ جنگ معمول بہی چیز نہیں ہے انسانوں کا کہ وہ آپس میں لڑتے رہیں. یہ ظالم کے ظلم کو مٹانے کا آخری حربہ ہے. جب وہ کسی طرح سے باز نہ آئے اپنے جور و تعدی سے, فرد ہو یا دوسری قوم ہو, تو اس وقت پھر قوت کے استعمال سے اس کو روک دیا جائے اس کے ظلم سے. اسے جنگ کہا جاتا ہے, اور قرآن نے یہ کہا ہے کہ یہ جنگ جاری رکھنی پڑے گی. حتی تزل حرب اوزارا, اس وقت تک جب تک خود لڑائی اپنے ہتھیار نہ رکھ دے. یعنی دشمن تو ایک طرف رہا, دنیا میں جنگ ہی اپنے ہتھیار رکھ دے. انسانوں کی سطح اتنی اونچی ہو جائے, صلاحیتیں اتنی بیدار ان کی ہو جائیں کہ پھر ظلم و ستم کو روکنے کے لیے قوت کی ضرورت ہی نہ پڑے. لیکن اس سے پہلے تو بہرحال جنگ کی ضرورت ہوگی. اس میں بھی اس نے ایسا کیا ہے کہ اس میں اس قسم کے بریک لگائے ہیں کہ جنگ کے جذبے جو ہیں وہ ٹھنڈے پڑ جائیں. جنگ کا جذبہ بیدار رہتا ہے کنٹینیوسلی جنگ ہونے سے, مسلسل جنگ ہونے سے. جنگ میں سیز فائر کر دیجئے,
اس کے بعد پھر دوبارہ جنگ لڑی. آپ دیکھیے گا اس پچ پر لانے کے لیے جذبات کو بڑی مشکل پیش آئے گی آپ کے لیے, کیونکہ وہ چاہتا نہیں ہے کہ مسلسل خون ریزی رہے انسانوں میں. اس نے یہ پابندی عائد کی کہ سال میں قرآن میں 4 مہینے کا ذکر ہے کہ ان میں جنگ بند ہونی چاہیے اور امن ہونا چاہیے ملک کے اندر آنے جانے والوں کے لیے, مسافروں کے لیے. لوٹ مار بھی بند ہونی چاہیے, صرف جنگ ہی بند نہیں ہے. یہ حج کی تقریب کے سلسلے میں ہی یہ کہا گیا ہے. 3 مہینے تو یہ ہیں, یہ شہر الحرام جن کو کہتے ہیں, ذیقعد, ذلحج اور یہ محرم, یعنی ایک حج سے پہلے کا مہینہ, ایک حج کا مہینہ, ایک حج کے بعد کا مہینہ, تاکہ یہاں آنے میں اور جانے میں امن بھی رہے, جنگ بھی نہ رہے. میں شاید بتا چکا ہوں آپ کو کہ یہ حج جو تھا یہ تو ایک اینول جو ہے آپ کے یہاں آل ورلڈ مسلم کانفرنس, اور اس کے علاوہ یہ چھوٹی چھوٹی کانفرنسوں کی بھی ضرورت آپ کو پڑے گی اس مقصد کے لیے. اسے عمرہ کہا جاتا ہے. یہ جو آپ عام طور پہ یہاں سے لندن جاتے ہوئے واپسی پہ آتے ہوئے رستے جو ٹہنے لنگ رہے ہیں کاروں نے, جی ہاں, وہ انہوں نے چونگے دا کہہ دیا گیا پنجابی سے. میں ادو آیا سی, میں کہ رستے چمرا بھی کر رہی جا. عام طور پہ یہ ہمارے یہاں کے سرکاری افسر جو ہے وہ ان کے لیے یہ بہت کچھ ہوتا. کہاں گیا تھا جی, وہ کانفرنس تھی ایک, وہاں اسے اٹینڈ کرنے گیا تھا, پھر کہنے لگا جی الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے بڑا فضل اور رحمت کی, میں آتے ہوئے پھر عمرہ بھی کر آیا ادھر سے. ٹھیک ہے, یہ سال بھر میں جو ذیلی کانفرنسیں آپ کے یہاں کی ہوں گا, ایمرجنٹ میٹنگ ان کی, اسے عمرہ کہا جاتا ہے. خیر, عربوں کے ہاں اس زمانے میں یہ 2 حج ہوتے تھے. ایک تو یہ تھا حج اکبر, جو گیدرنگ مرکزی گیدرنگ ہوتی تھی ساری سال کے بعد, اور ایک 6ٹے مہینے میں سال میں دوسری دفعہ وہ ہوتا تھا, وہ رجب کے مہینے میں ہوتا تھا, وہ اسے عمرہ کہتے تھے. ایک رجب کا مہینہ بھی شہر حرام کے اندر ہے. یوں یہ 4 مہینے ہیں جس میں جنگ بھی منع ہے اور لوٹنا کسوٹنا بھی منع تھا. ان کے متعلق بھی قرآن نے کہا والا شہر الحرام, ان کا بھی احترام کرو تم. لیکن یاد رہے کہ یہ احترام تو ریسیپروکل ہوگا نا, یعنی جو فریق مقابل ہیں آپ کے معاہدے کی روح سے, وہ بھی ان کا احترام کریں تو جب بند ہوگا نا. یہ تو یہ صورت نہیں ہے نا کہ وہ تو یہ کہیں کہ نہیں صاحب ہم تو لڑتے رہیں گے, اور آپ کہیں کہ نہیں صاحب ہم تو ان مہینے میں نہیں لڑ سکتے, تو اس کے بعد پھر پتا ہے جو کچھ ہوگا. وہ چاہتا یہ ہے کہ بین الاقوامی قانون ایسا بنے, انٹرنیشنل ٹریٹیز قسم کی ہو قوموں کے درمیان, کہ فلاں فلاں مہینے میں سال میں کہیں جنگ نہیں ہوگی. یہ قانون بنا دیجیے, آپ دیکھیے ویتنام کی جنگ کس طرح ختم ہو جاتی ہے. والا شہر الحرام, پھر یہ چیزیں اس اجتماع میں, بہت اجتماع بڑا ہوتا تھا. میں نے عرض کیا تھا حج کے سلسلے میں کہ وہ وادی غیر دی ذرا, وہاں کے لوگوں کو کچھ نہیں ملتا, وہاں ہوتا ہی کچھ نہیں تھا. وہاں جو 1,00,000 آدمی جمع ہو جائے وہ کھائے گا کہاں سے؟ تو انہیں یہ کہا تھا کہ اپنے کھانے کا انتظام خود کیا کرو, اپنے ساتھ کچھ لے جایا کرو جانور, اور دوسرے لوگوں سے کہا کہ وہاں جو لوگ اتنے آئیں گے ان کے لیے کچھ تحفے بھیجا کرو یہاں سے. انہیں کہا جاتا ہے یہ جو ہدیہ ہوتا ہے نا قرآن میں آیا جس کے معنی قربانی پھر کر لی جاتے, یہ وہ تحائف ہیں ان لوگوں کی طرف سے جو خود نہیں وہاں جا رہے ہیں لیکن وہاں جانے والوں کے لیے وہ یہاں سے بھیجتے ہیں. ولل ہدیہ ولل قلائدہ, یہ قلائدہ لوٹ مار عام ہوتی تھی اس زمانے میں, وہاں کچھ محفوظ ہی نہیں ہوتا تھا. حج کا احترام وہ لوگ کرتے تھے, ایک قومی تہوار تھا. وہ لوٹ لیتے تھے اور وہ کہتے تھے صاحب ہمیں یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ حج کے متعلق یہ سلسلہ ہے, یہ جانے والے ہیں. اس لیے انہوں نے آپس میں یہ طے کیا کہ بھئی حج کے لیے جو جانور بھیجے جائیں, جو ہدیے بھیجے جائیں, وہ انہیں کوئی نشانی باندھ دی جائے ان کو. تو وہ ان کے گلے میں ایک گانی سی ڈال دیتے تھے, جیسے مولی رہتا ہوں, ایک نشانی کے طور پہ
یہ جو چیز تھی اسے قلائد کہتے ہیں. قلادہ کہتے ہیں جو گلے میں رسی ڈالی جاتی ہے, یہ جانور کے گلے میں جو مواشی کے گلے میں رسی ہوتی ہے اسے قلادہ کہتے ہیں. ضمناً یہ تقلید کا لفظ وہیں سے نکلا ہوا ہے. ساری تقلید جڑی ہوں تمہیں پتا نا مقلد کہڑا ہوں, جی گل چ رسی پائی ہوئی ہوئے تو کھچ کے لئے تر جان دیا ہوئے کہ میں کرتا مگر تر جان دیا. عزیزان من, قرآن نے جو ان چیزوں کے متعلق کہا تھا کہ یہ باعث سے ذلت انسانیت ہے, آپ دیکھتے ہیں کہ جب ان لفظوں کے معنی سامنے آتے ہیں استضاء کی ہنسی آ جاتی ہے بے ساختہ ہمارے ذہن میں. یہ ہے قرآن تقلید کو اس لیے اس نے باعث تحقیر انسانیت کہا تھا. یہ کوئی انسانیت ہے کہ تم اپنے گلے میں خود رسی ڈالو؟ ایک تو ظالم کی رسی تھی نا, اس رسی کے متعلق تو ہر وقت تمہارے ذہن میں تھا کہ جس وقت جیتا ہے میں پھینک دوں. یہ جو ڈومیسٹیکیٹڈ جانور نہیں ہوتے ان کو لا کے کسی وقت ان کے گلے میں رسی ڈال کے دیکھیے, وہ ہر وقت کوشش اسی ہوتی ہے کہ توڑائے رسی کو. ظالم کی رسی کو تو توڑانے کے لیے یہ کچھ ہوتا ہے. اور یہ جو رسیاں آپ عقیدت مندی کی اپنے گلے میں ڈالتے ہیں ان کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ اگر وہ کہیں گھس کے ٹوٹنے لگے تو آپ ان کو باندھتے ہیں کہ کہیں ٹوٹ نہ جائے. یہ لفظ قلائد ولل قلائد, یہ وہ شاعر ہیں ان کی حیثیت اپنی کچھ نہیں ہے, نہ یہ جو ہدیے بھیجے گئے نہ جو جانور بھیجے جا رہے ہیں ان کے ساتھ اور ان کو نشانی کے طور پہ متمیز کرنے کے لیے کہ یہ اس پرپز کے لیے جا رہے ہیں. اب بھی ہمارے یہاں فوج کا سامان جاتا ہے اس پہ دیکھتے ہیں باہر نشان لگا دیے جاتے ہیں ان کی وجہ سے. یہ وہی نشان ہے, ان کے احترام کے معنی یہ ہیں کہ یہ جو اتنا بڑا پروگرام ہمارا ہے اس کا احترام رکھو, اس سے جو جن چیزوں کو نسبت ہے ان سے ان کا بھی احترام کرو. نسبت کے احترام کے معنی یہ ہو جائیں گے کہ اصل کا احترام تمہارے دل کے اندر موجود ہو, اور ہمارے ہاں یہ نسبتیں ہی اصل بن گئی, اصل گم ہی ہو گیا. ولل کلائے ولامین بیت الحرام, اور یہ جو کعبے کی طرف جانے کا ارادہ کرنے والے یہ قافلہ در قافلہ لوگ جا رہے ہیں ان کی ان کا بھی احترام کرو, تمہارے مقصد کے لیے جا رہے ہیں. سنیے قرآن, عجیب بات یہ ہو رہی تھی کہ ان چیزوں کا بھی احترام کرو, اب بیت الحرام کی طرف جانے والے جو کارواں ہیں قافلے ہیں ان کا ذکر آ گیا ہے, وہ تو کسی مقام کے اوپر معاذ اللہ جسے کہوں گا چوٹتا نہیں ہے. یہی بات واضح کر دی, یہ جا رہے ہیں یب تو فضلم میں رد ہی و ردوان, کیوں جا رہے ہیں؟ میں نے عرض کیا نا کہ بات تو یہ کہہ رہا ہے وہ, لیکن چونکہ ذکر ان کا آ گیا ہے اس واسطے ذہن کو فوراً اس طرح متوجہ کرنے کے لیے یہی کہہ دیا یہ کیوں جا رہے ہیں. غور کیجیے عزیزان من, پھر یہ لفظ فضل بھی آیا اور رضوان بھی آیا. فضل تو میں نے کہا ہے کہ معاشی سہولتوں کے لیے قرآن یہ کہتا, وہ ان چیزوں کو زندگی کے سامان کو زیست کے سامان کو الگ کرتا ہی نہیں اپنے پروگرام سے. حج کے متعلق سورہ حج میں جو قرآن نے یہ کہا ہے کہ لوگوں کو آواز دو کہ آگے یہاں جمع ہوں, دوسروں کو ان سے کہو آئیں یہاں کہے کے لیے, لے یشہدو منافع لہم, تاکہ وہ آ کے دیکھیں کہ ان کی منفعت کے لیے تم کیا کر رہے ہو. کیا بات, اپنی منفعت کے بھی سامان یہ دیکھیں گے اور انسانیت کی منفعت کے لیے جو کچھ کیا جا رہا ہے اس کی بھی ایگزیبیشن وہاں ہوگی کہ وہ دیکھیں کہ تم ان کے لیے کیا کر رہے ہیں, ان کی منفعت کے لیے. یہاں جو کہا ہے جب تبو نہ فضل میں کہ یہ جا رہے ہیں وہاں اللہ کا فضل جو ہے اس کی جستجو میں, تو ایک مقصد تو یہ بتایا ہے سر.
इतने हिस्से तक तो मैं समझता हूँ, जहाँ तक खबरें मिल रही हैं, पाकिस्तानी हाजी जो है अल्लाह के फजल से बहुत शिद्दत से कार फरमा है। जिसके पास 2-3 हजार रुपया जमा होता है, जाए लगता है तो उससे कहते हैं कि भाई गरीब आदमी हो तो इसके लिए इतना रुपया किसी और काम आए, वो कहता थोड़ी सी हंसी से वो कहता है कि साहब वो करते की ना आते वक्त इतना सामान वहां से आ जाता है कि ये भी निकल जाता है कि 4 पैसे भी बच जाते हैं। अब फजलम में रब्बे इम्तिहान होता ना हूं, स्मगल करके लिए चले आ रहे हैं। इसीलिए हर वो मकान जो इस तरह बना होता है उसके ऊपर लिखा होता है हाजा मिन फजले रब्बी, मेरी अपनी कमाई नहीं आ गई। आजकल अपनी कमाइया के मकान बन रहे हैं, किराया नहीं देता जाना, हाजा मिन फजले रब्बी जब तबू ना फजलों में रखते ही। यहां तक तो ये हो सकता था कि ठीक है तुम अगल करके लाओ फजलों में रबे हूं, कुरान है जाने देता है। वह रिजवाना बशर्ते के वो कवानी ने खुदाबंदी से हम आंगी ने लिया हुआ हो। रिजवान जिसके माने हम खुदा की खुशनूदी कर लिया, पता नहीं इन अल्फाज के मानी से कहां बात पहुंची। वो खालिस देनी बात रह गई तो वहां गए राम बांधा चक्कर लिए, वो पहाड़ियां नहीं है, 2-4 वहां अरफात में जाके जमा हो गए, वहां जाके 2-4 बकरे जबा किए। क्या हुआ साहब? खुशनूदी है बारी तआला के लिए ये सब कुछ किया जाता है। रिजवान का मकसद तो यूं पूरा हो गया, ये तो हो गया। वहां बाकी रहा फजल, वो फजल जो है पे ले आए तो मेरे से बात हो ही थे ना, मकसद फजल और रिजवान, रिजवान थे यहां पूरा कर लिया, बाकी रह गया फजल। फजल में रब रिजवान, फजल को हर तरीके से हासिल होता है, लेकिन इसमें और उसमें फर्क ये है कि ये रजा के माने होता किसी शय का किसी दूसरे शय से हम आहंग हो जाए। रजी अल्लाह अनहुम वरजू अनहु, कितनी अजीम चीज है जो इन मोमिनों के लिए कही गई है। वो खुदा के कवानीन से हम आहंग हो गए, उन कवानीन के नतायज इनसे हम आहंग हो गए। बात हो गई जिंदगी का मकसद पूरा, निमरजातिल्ला जिसे कहा जाता है। खुशनूदी आप तर्जमा कीजिए, मजहब की सतह पर आप आ गए। जो भी अपने अपने मंदिर में अपने अपने गिरजा में जो भी खुदा के हजूर को घंटा बजाता है, कोई गाने गाता है, कोई सब कुछ, किसी से पूछिए वो यही कहता है नहीं इनको खुश होते हैं इसके साथ, खुशनूदी नहीं। वह रिजवान यहां तक पाबंदी थी। वह इजा बात आगे बड़ी दूर चलती है, वह इजा हलल तुम फस्तादू, 2-4 मिनट में खत्म कर देता हूं बेटा अजीजा निमान। वह इजा हलल तुम फस्तादू, वो जब फिर ये पाबंदियां हट जाए, आम जिंदगी के अंदर आ जाओ तो ठीक है, फिर वो शिकार वगैरह वाली बात जो है वो तो वहां तक थी, बात यहां तक आ रही है, खाने पीने की चीजों की बात आ रही है, फिर दरमियान में एक चीज आ गई। वो तो ये जो इंसानियत की दुनिया है ना, कभी दुनिया से आगे अखलाक की दुनिया, अखदार की दुनिया, कहीं नजरअंदाजे नहीं इसको करते। वला यजरमन्नकुम शनान कौमिन अन सद्दूकुम अनिल मस्जिद हराम अन तातदू। देखो 13 साल मक्के की जिंदगी में इन्होंने इनको सताया, इस बुरी तरह से सताया, वहां से नकले मकानी किया, मदीने में आके आ गए। हर साल करीबन लश्कर जल्लाद लेकर इनके पीछे, सन 7 हिजरी तक तावक्ते के मक्का फतह नहीं हो गया, एक दिन इन्होंने चैन से नहीं कुरैश ने बैठने, मक्का फतह हुआ, हज सन 9 हिजरी में फर्ज हुआ, पहला हज करने के लिए यहां गए। अब ये मक्का या काबा, ये तो उन लोगों का भी तो मरकज था इससे पेश था, ये सारे लोग वहां आए कि जिन्होंने 23 साल या कम से कम 20 साल तक मुसलसल इन लोगों को हर किस्म की अजियतें पहुंचाई, हर किस्म की दुश्मन। लेकिन फतह मक्का के बाद इन्होंने सरेंडर किया, आ गए इस इस्लाम के नीचे।
یہ میں سمجھتا ہوں پہلی دفعہ تھی کہ جب پھر آمنا سامنا ان کا آپس میں یہ ہوا اس طرح سے. آمنا سامنا ہونے سے 20 برس تک جنہوں نے اس قدر تیروں سے نہ سے چرکے ان کے لگائے ہوئے ہوں وہ زخم کیوں نہیں ہرے ہو جائے. اب یہ ساتے کی حیثیت سے وہاں ہے کعبے کے اندر, غالب کی حیثیت سے ان کی حکومت ہے, اس کے تابع وہ لوگ آ رہے ہیں. یہ چیز انسانی تو ہے, جذبہ بیدار ہو سکتا ہے اس انتقام کا. انہوں نے حدیبیہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سے ساتھ آئے تھے, عرب کے قومی معمول کے مطابق بھی ہر قبیلے کو اجازت تھی کہ وہ آ کے حج میں شریک ہو جائے. قریش نے ان کو منع کر دیا کہ تمہیں ہم نہیں آنے دیں گے. اب بغیر کعبے کو چھوئے ہوئے یہ واپس انہیں آنا پڑا تھا. یہاں تک انہوں نے ان کو بندشیں کی تھیں, آج یہ وہاں غالب فاتح کی حیثیت سے اپنی حکومت کے زیر تمام یہ حج انعقاد ہو رہا ہے. آج وقت تھا کہ یہ کہتے کہ انہوں نے ہمیں 20 سال تک یہاں نہیں آنے دیا, ہم انہیں نہیں آنے دیں گے. حق پہنچتا تھا. ذکر یہ ہو رہا ہے, کہا ہے لا یجرمنکم شنآن قوم ان صدوکم ان طاعوا, کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس پہ آمادہ نہ کر دو کہ تم وہی کچھ کرنے لگ جاؤ جو انہوں نے تمہارے ساتھ کیا تھا. اللہ, دیکھ رہے ہیں کس مقام پہ لے جاتا ہے تو. بات آج کے احرام کی ہو رہی تھی, وہاں کے شکار کی ہو رہی تھی, لیکن فوراً یہ چیز یجر من, یعنی یہ جرم ہو جائے گا اگر تم نے ایسا کیا تو. شنان قوم ان کہہ کے واضح کیا کہ یہ ٹھیک ہے ہم تسلیم کرتے ہیں کہ بڑی دشمنی تھی ان کی تمہاری, لیکن نہیں. مقصد تو یہ تھا کہ یہ اس قابل نہ رہیں, اتنی قوت ان کی توڑ دی جائے کہ کسی مظلوم پہ ظلم نہ کریں. وہ قوت ان کی ٹوٹ گئی ہے, بات ختم ہو گئی. اب ان سے اس انتقام کے کوئی معنی نہیں. لہذا یہ یاد رکھنا, یہ آئیں گے تمہارے سامنے آئیں گے, ایک ایک کو دیکھ کے تمہارے دل میں یہ جذبات انتقام بیدار ہو جائیں گے. قتل نہیں جرم ہوگا, یاد رکھو, ایسا نہیں کیا جا سکے گا. مقابل تعاون ہوا لل بر وقت, یہی بات نہیں. دنیا کے کسی گوشے سے کہیں آواز اٹھے جہاں بر تقوی کی بات ہو رہی ہو, تعاون کرو تم اس کے ساتھ. بلا تعاون والا اس میں والدوان, اس میں والدوان کی جو باتیں ہیں ان میں تعاون نہیں تم کر سکتے. وتق اللہ, قوانین خداوند کی نگہداشت کرو. ان اللہ شدید العقاب. باقی رہا یہ کہ صاحب ان جرائم کے متعلق ان کی باز پرس, ان کا مواخذہ, ان کا نتیجہ ہم پہ چھوڑ دو, وہ ہم بھگت لیں گے. تم اپنی سطح سے نیچے مت گرو, تمہارے لیے یہ چیز نہیں ہے. سورہ المائدہ کی دوسری آیت ہم کر چکے عزیز الایمان, تو جی ہاں تیسری آیت سے ہم آئندہ لیں گے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.